ساتھ ہماری نسبت ہماری اخروی نجات کے لیے ضروری ہے، کسی پارٹی کے ساتھ وابستگی ہمارے لیے کوئی ضروری نہیں. اگر نواز شریف کی پارٹی اس کاز پہ اپنے سربراہ سے اختلاف کرتی ہے، اختلاف رکھتی ہے، وہ اس اختلاف کو واضح طور پہ سامنے رکھ کے ہمارے سامنے لائے، ہم اس پہ پھر غور کریں گے. لیکن اس قیادت، اس مسلم لیگ نون کی قیادت کو ہم کسی صورت بھی برداشت نہیں کریں گے، کسی صورت. کیونکہ یہ نواز شریف جو ہے اس نے میرے دادا صاحب کے دور میں بھی ایک وعدہ کیا تھا کہ ہم انشاءاللہ تعالی اگر ہماری حکومت آ جاتی ہے تو ہم بہت جلد اسلامی نفاذ کریں گے، اسلامی قانون کا. اسلامی قانون کا نفاذ کرنا تو درکنار. آج وہ مرزائیت اور قادیانیت کو سپورٹ کر رہا ہے، اس لیے یہ صرف نواز شریف نام کا شریف ہے، دراصل یہ نواز بدماش ہے، شریف نواز بدماش ہے، شریف نہیں ہے، اس کا شرافت سے کوئی تعلق نہیں. یہ واضح طور توک بات ہے، ہماری اخروی نجات کا تعلق ہمارے نبی کی محبت سے ہے، عقیدت سے ہے، ہمارے اپنے نبی سے وفاداری پہ ہے. ہم اپنے نبی کے وفادار ہیں، کسی جماعت کے وفادار نہیں، اور صرف اس جماعت کے وفادار ہوں گے جو ہمارے نبی کی وفادار ہے، چاہے وہ مسلم لیگ ہو، چاہے کوئی اور پارٹی ہو. اس لیے آپ اپنے تمام اراکین، تمام جاننے والوں کے ذہنوں میں سے یہ بات نکال دیں کہ وہ کسی پارٹی کے ہیں، وہ کسی پارٹی کے نہیں ہیں، وہ محمدی ہیں، محمدی پارٹی کے. اس لیے آپ اپنے ذہن صاف کر لیں، اور اس مرتبہ ختم نبوت کانفرنس پہ زیادہ سے زیادہ اپنی عددی قوت شو کرنی ہے، کیونکہ ہماری اس ایشو پہ عددی قوت ہی حکام کو لرزہ پر اندام کرے گی. اس لیے آپ نے بھرپور انتہائی کوشش کرنی ہے، اور آپ کو اس کا صلہ نہ میں دے سکتا ہوں نہ میرے اباؤ اجداد دے سکتے ہیں، اس کا صلہ آپ کو میرا اور آپ کا نبی دے گا، یہاں بھی دے گا. اس لیے آپ نے بھرپور کوشش کرنی ہے اپنے یونین لیول تک زیادہ سے زیادہ بھرپور انداز میں قافلے نکلیں، اور صرف اسی کاز پہ ان کا یہ ان کا ارتکاز اسی نقطے پہ ہو کہ ہم اپنے نبی کے وفادار ہیں، اور اپنی وفاداری کا اعلان کرنے جا رہے ہیں، اور اپنی وفاداری کا اظہار کرنے جا رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی 15 یا 16 جنوری بنے گی، تاریخ کا تعین ہو جائے گا وہ جس طرح چاند کا ہوتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی آپ کے پاس جو وقت ہے آپ اسے ضائع نہ کریں، بھرپور انداز میں آپ اپنا کام جاری رکھیں، اور انجمن کا جو یہ چیئرمین ہے کامران، اس سے رابطے میں رہیں. اگر اس سے رابطہ وقتاً فوقتاً آپ کرتے رہیں، مجھ تک یہ بات، میں ہر روز اس سے تقریباً 1 گھنٹہ صبح بات کرتا ہوں اسے، بلکہ جگانے کا کام بھی میں کرتا ہوں اسے جگانے